میں گزر اشتہ سر میں ایک لازم آئینا یہ تو جانور زبا کر زبا کرنا بروٹ چک تو جانور سلمت لاغا زبا کرنا بروٹ چک جانور چھلان زبا کرنا بروٹ چک تو جانور اسطر کی مطان یہ محبت چاہو تو ہی دا یہ محبت چاہو تو ہی دا یوتی لاز چکارن بروٹ چکارن جانور زبوی ہو جانور مالک دپ وکر ڈوم صاف سون ماحول گند سون ماحول خراب گ کت گو سو محبت سہ مز لاگن کت گئی تم ساری بڑ خرافات یہ بڑ بار خرافات من یہ عجیب عجیب کت جانور اگر پیشاب مگر یہ جماعت چھ حساس یہ جماعت چھ تحقیق یہ آو لکھ یہ آو ون اگر جانور قربان چھ جانور